अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैंसर यानी बुर्ज सरतान के बारे में कि 27 अप्रैल से 3 मई तक का हफ्ता कैंसर के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। कैंसरियन, ये वीक आप लोगों के लिए जज्बाती तवाज़ुन, अंदरूनी मजबूती और फैसलों में पुख्तगी का मैसेज लेकर आया है। इस वीक की जनरल एनर्जी खास तौर पर मून के असरात आपकी जज्बात, सोच और घर से जुड़े मामलात को एक्टिव करेगी, जबकि मरकरी के असरात जहनी चुस्ती, बातचीत और फैसलों में वाज़हपन पैदा करेंगे। इसी तरह वीनस मोहब्बत, ताल्लुकात और माली मामलात में नरमी और कशिश पैदा करने का सबब बनेगा और इन असरात की वजह से आपके अंदर एक तरफ जज्बाती हसासियत बढ़ेगी तो दूसरी तरफ हकीकत पसंदाना अंदाज में फ़ैसले लेने की आप लोग कोशिश करते नज़र आते हैं। इस वीक का आगाज़ कुछ सोच विचार और पुराने मामलात के जायज़े से हो सकता है, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेंगे आपको अपने रास्ते वाज़े नज़र आने लगेंगे। बहुत से कैंसरियन अफराद को इस वीक में अपने करीबी लोगों या ख़ानदान की तरफ से कोई ऐसा मशवरा या हेल्प मिल सकती है जो फ्यूचर में फ़ायदा मंद साबित होगा। इस वीक में अपने दिल की आवाज़ सुनना इम्पॉर्टेंट रहेगा, मगर जल्दबाजी से बचना भी कैंसरियन बहुत ज़रूरी है। ओवरऑल ये वीक आपके लिए खुद एतमादी को बढ़ाने, अपने मामलात को तरतीब देने और नई उम्मीदें पैदा करने का बेहतरीन वक्त बन सकता है। कैरियर के हवाले से बात करें तो कैंसरियन, ये वीक आप लोगों के लिए सोच और मनसूबाबंदी का बेहतरीन मौका लेकर आया है। मरकरी की जहनी एनर्जी आपको नए आइडियाज़ और हिकमत अमली बनाने की तरफ माइल करेगी। अगर आप किसी अहम प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो इस वीक आपको ऐसे ख्यालात आएंगे जो आपके काम को बेहतर बनाने में आपकी हेल्प करेंगे। बाज़ कैंसरियन अफराद को अपने सीनियर या बॉस के साथ अहम गुफ्तगू करने का मौका भी मिल सकता है। ये गुफ्तगू आपको हौसला देगी। मार्स की एनर्जी भी इस वीक में आपको काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटी फराहम करती नज़र आती है। आप अपने काम में ज़्यादा जिम्मेदारी लेंगे और अपनी सलाहियतों को बेहतर तरीके से आजमा सकेंगे। अगर आप जॉब करते हैं तो इस वीक आपकी मेहनत को अप्रिशिएट किया जाएगा। बिजनेस करने वाले कैंसरियन अफराद के लिए भी ये वीक कुछ नए राब्ते और अपॉर्चुनिटीज़ का इशारा लेकर आया है। मुमकिन है कि किसी पुराने क्लाइंट या पार्टनर से दोबारा राब्ता हो जाए, लेकिन इस वीक एक अहम बात कैंसरियन ये है कि किसी भी नए मंसूबे में जल्दबाजी न करें। मुकम्मल मालूमात हासिल करने के बाद ही कोई फ़ैसला करना आपके लिए बेहतर होगा। अगर आप जॉब स्विच करने या किसी नए बिजनेस आइडिया के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीक कुछ अहम मालूमात आपके सामने आ सकती हैं जो आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। ये वीक कैरियर के मामलात में मोहतात लेकिन मुस्बत पेशरफ्त का इशारा लेकर आया है। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो कैंसरियन, ये वीक आप लोगों के लिए तवाज़ुन बरकरार रखने का मैसेज लेकर आया है। जुपिटर की पॉजिटिव एनर्जी फ्यूचर के लिए माली इस्तेहकाम की अपॉर्चुनिटीज़ पैदा कर रही है, लेकिन इसके साथ साथ अखराजात पर कंट्रोल रखना कैंसरियन ज़रूरी होगा। बाज़ अफराद को किसी पुराने माली मसले के हल होने या किसी रुकी हुई रकम के मिलने की खबर मिल सकती है। और अगर आप बिजनेस या सरमायाकारी से ताल्लुक़ रखते हैं तो कैंसरियन, इस वीक में कोई नया आइडिया सामने आ सकता है, लेकिन मरकरी के असरात इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि किसी भी माली फैसले से पहले मुकम्मल तहकीक करना ज़रूरी है। प्रॉपर्टी के मामलात में भी इस वीक में कुछ पेशरफ्त कैंसरियन नज़र आती है। मुमकिन है आपको किसी ज़मीन या घर के बारे में नई इन्फॉर्मेशन मिले जो फ्यूचर में आपके लिए फ़ायदा मंद हो। इस वीक का अहम मैसेज आपके लिए यही है कि आप अपने माली मामलात को मुनज़्ज़म तरीके से संभालें, गैर ज़रूरी अखराजात से बचें और फ्यूचर के लिए बेहतर प्लानिंग करें। अगर आप सब्र और समझदारी के साथ फैसले करेंगे तो आने वाले वक्त में आपकी माली पोजीशन बहुत बेहतरीन रहेगी। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो कैंसरियन, ये वीक आप लोगों के लिए जज्बाती तौर पर बड़ा इम्पोर्टेंट रहेगा। वीनस आपको दिल के मामलात में कशिश और मोहब्बत अता करता नजर आता है। अगर आप पहले से किसी रिलेशनशिप में हैं तो इस वीक आप और पार्टनर के दरमियान जज्बाती गुर्बत बढ़ेगी। बाज़ जोड़ों के लिए ये वक्त एक दूसरे को बेहतर समझने और अपने रिलेशनशिप को मजबूत बनाने का हो सकता है। ख़ास तौर पर सिंगल कैंसरियन अफराद के लिए ये वीक काफ़ी दिलचस्प रहेगा। मून की एनर्जी आपको किसी ख़ास शख्स की तरफ मतवज्जे कर सकती है। मुमकिन है किसी दोस्त, तालीमी माहौल या किसी सोशल राब्ते के ज़रिए किसी नए शख्सियत से मुलाकात
ملاقات ہو۔ اس ملاقات میں ایک خاص کشش آپ کو محسوس ہو سکتی ہے جو آپ کو حیران کر دے گی، لیکن کینسرین ضروری ہے کہ جذبات میں بہہ کر فوری طور پر فیصلہ نہ کریں بلکہ وقت لے کر اس شخص کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ شادی شدہ کینسرین افراد جیون ساتھی کے ساتھ بڑا خوبصورت ٹائم سپینڈ کرتے نظر آتے ہیں۔ جیون ساتھی کو اگر آپ سے کوئی شکوے شکایت تھی تو پلانٹس کی پوزیشن ایسی ہے کہ اس ویک میں وہ شکوے شکایتیں ختم ہوتے نظر آتے ہیں، آپ فیوچر پر بات چیت کرتے نظر آتے ہیں اور آپ کے معاملات بہترین ہوتے نظر آتے ہیں۔ بس آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ غصے اور جلد بازی سے گریز کریں، اور کہیں اگر کوئی بات آپ کو بری بھی لگتی ہے تو اس کو صبر کے ساتھ برداشت کریں۔ وہ کینسرین خواتین جو ہاؤس وائف ہیں وہ گھریلو معاملات میں اس ویک میں زیادہ حساس اور ذمہ دار خود کو محسوس کر سکتی ہیں۔ مون کے اثرات گھر اور خاندان کے معاملات میں آپ کے لیے زیادہ اہم رہیں گے۔ ممکن ہے آپ اپنے گھر کے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے کچھ عملی اقدام کریں، جیسے گھر کی ترتیب میں تبدیلی، صفائی یا کسی نئی چیز کا اضافہ۔ اس ویک میں کینسرین خواتین کی توجہ خاص طور پر گھر کے افراد کی ضروریات پر رہے گی۔ اگر کچھ عرصے سے خاندان کے کسی فرد کے ساتھ ہلکا پھلکا تناؤ چل رہا تھا تو وہ بھی اس ویک میں ختم ہوتا نظر آتا ہے۔ اور اگر بات کریں کینسرین کی سوشل لائف کے حوالے سے تو کینسرین اس ویک میں آپ لوگوں کی سوشل لائف آہستہ آہستہ بہتر ہوتی نظر آتی ہے۔ وینس کی پازیٹیو انرجی دوستوں اور سماجی حلقوں میں آپ کا مقام بلند کرتے دکھاتی ہے۔ ممکن ہے آپ کو کسی دعوت، تقریب یا دوستوں کے ساتھ ملاقات کا موقع ملے جو آپ کے موڈ کو بہتر بنا دے۔ بعض افراد کے لیے سوشل میڈیا کے ذریعے نئے کنیکشن بنتے نظر آتے ہیں۔ یہ رابطے مستقبل میں کسی مفید اپرچونٹی کا ذریعہ بھی بن سکتے ہیں۔ یہ ویک اس بات کی طرف کینسرین اشارہ کر رہا ہے کہ گھریلو سکون اور سماجی ریلیشن دونوں کو متوازن رکھنا آنے والے وقت میں آپ کے لیے بڑا فائدہ مند رہے گا۔ وہ خواتین جو کنسیو کرنے کی خواہش رکھتی ہیں ان کے لیے یہ ویک امیدوں سے بھرپور ہے، روحانی سکون ملتا نظر آتا ہے۔ مون جذباتی انرجی کو اپنے مستقبل اور خاندان کے بارے میں زیادہ سنجیدگی سے سوچنے پر آپ کو مجبور کرے گا۔ اس دوران ضروری ہے کہ کینسرین خواتین جو کنسیو کرنے کی خواہش رکھتی ہیں اپنی صحت، اپنی خوراک اور اپنی ڈیلی روٹین پر توجہ دیں، کیونکہ یہ چیزیں مستقبل کے لیے آپ کے لیے بڑی امپورٹنٹ رہیں گی۔ بعض جوڑے اس ویک میں اپنے فیوچر کے حوالے سے سنجیدہ گفتگو کرتے بھی نظر آتے ہیں۔ ممکن ہے کہ آپ لوگ اپنے شریک حیات کے ساتھ بیٹھ کر اپنی زندگی کے اگلے مرحلے کے بارے میں بات کریں اور بہتر منصوبہ بندی کریں۔ روحانی طور پر دیکھیں تو کینسرین یہ ویک دعا اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کے لیے بڑا بہترین ہے۔ آپ کا بھروسہ اللہ تعالیٰ پر اور زیادہ اس ویک میں مضبوط ہوتا نظر آتا ہے، اور اگر آپ پازیٹیو سوچ اور صبر کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو آپ کے دل کو سکون ملے گا، حالات میں بہتری پیدا ہوگی۔ اس ویک کا میسج روحانیت کے حوالے سے آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ مایوسی کو اپنے قریب نہ آنے دیں۔ زندگی میں بہت سی چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ بہتر ہوتی ہیں۔ اگر آپ امید اور صبر کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو مستقبل میں خوشیوں کے امکانات زیادہ روشن ہیں۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو کینسرین یہ ویک آپ لوگوں کو اپنے جذباتی توازن پر خاص توجہ دینے کا مشورہ دے رہا ہے۔ چونکہ کینسرین آپ حساس زوڈیک سائن ہیں، اس لیے بعض اوقات ذہنی دباؤ یا جذباتی تھکن آپ کی جسمانی صحت کو بہت متاثر کرتی ہے۔ مارس کی انرجی اس ویک میں آپ کو ایکٹیو رکھے گی، لیکن یاد رکھیے کام کا زیادہ بوجھ آپ کو تھکا سکتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ کام کے ساتھ ساتھ اپنے آرام کا بھرپور خیال رکھیں۔ کینسرین اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک سیکھنے اور نئی معلومات حاصل کرنے کا ہے۔ مرکری ذہنی انرجی میں آپ لوگوں کو ایکٹیو کر رہا ہے، سیکھنے اور سمجھنے کی صلاحیت بہتر بنے گی، اور وہ کینسرین اسٹوڈنٹس جو کسی امتحان یا بیرون ملک تعلیم کے خواہش مند ہیں ان کے لیے اس ویک میں معاملات بڑے بہترین ہیں۔ اور اگر بات کریں کینسرین کے لیے وارننگ زون کے حوالے سے تو کینسرین اس ویک میں جذباتی فیصلوں میں احتیاط بہت ضروری ہے۔ بعض اوقات جذبات میں آ کر فوری رد عمل آپ لوگ دے دیتے ہیں جو آپ کے لیے بعد میں پچھتاوے کا باعث بنتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ ہر معاملے میں صبر اور سمجھداری سے کام لیں۔ اس ویک میں اپنی روحانیت کو مضبوط کرنے، صبر اور سمجھداری حاصل کرنے کے لیے کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا رحمانو پڑھیں۔ یہ اسم مبارک آپ کے دل کو سکون، زندگی میں آسانی اور آپ کے فیصلوں میں آپ کی ہیلپ کرے گا۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے کینسرین زندگی کے تمام معاملات میں پازیٹیوٹی لے کر آیا ہے۔ کیریئر، فائنانس میں
احتیاط کی ضرورت ہے، مثبت پیش رفت ہے، لیکن پھر بھی صبر اور حکمت عملی کے ساتھ چلیں گے تو کامیاب رہیں گے۔ سنگل افراد کے لیے کوئی بڑی اپرچونٹی آتی نظر آتی ہے، گھریلو زندگی میں سکون ہے، بس کوشش کرنی ہے کہ اندرونی آواز پر بھروسہ کریں، اپنے جذبات کو پازیٹیو رکھیں۔ جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے اتنا ہی آپ یہ پازیٹیو انرجی گین کر پائیں گے، اور اگر آپ یہ انرجی گین نہیں کر پا رہے تو کوشش کریں کہ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نیم ضرور لکھیں تاکہ یہ پازیٹیو انرجی آپ لوگ اپنی زندگی میں گین کر پائیں۔ اور میں بار بار کہتی ہوں، کوشش کریں اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں، کیونکہ جتنا آپ کا رب سے تعلق مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ سم کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔